जुमेरात 27 फरवरी 2025। एरीज टू पाइसिस तमाम बरूज के लिए कैसा रहेगा? शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। आज का दिन एरीज यानी बुर्ज हमल के लिए कैसा रहेगा? आज आपको कहीं सफ़र पेश आ सकता है। पैसा आपके लिए ज़्यादा अहम नहीं, लेकिन आज एक वक्त में आपको महसूस होगा कि अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए पैसा बेहद ज़रूरी है। ज़हनी और जिस्मानी थकावट को दूर करने के लिए ज़रूरी है कि घर वालों के साथ वक्त गुजारें। आज आपको अपने लव्ड वन की तरफ से मोहब्बत का इजहार नहीं मिलेगा, जो आपको थोड़ा परेशान कर देगा। दूसरों को अपनी मर्ज़ी पर चलाने की कोशिश ना करें, बल्कि उनकी ख्वाहिश और उनकी मर्ज़ी का एहतराम करें। अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए ज़रूरी है कि अपने पार्टनर के साथ वक्त गुजारें और कहीं सैर व तफरीह पर निकल जाएं। आज आपका लकी नंबर 1 रहेगा। पीर 17 फरवरी 2025। आज का दिन टॉरस यानी बुर्ज सौर के लिए कैसा रहेगा? वर्जिश और मतवाज़न ग़िज़ा हेल्थ को बेहतरीन करने के लिए बेहद ज़रूरी है। आज मुलाजमत की जगह पर सुकून रहेगा। कारोबारी लिहाज से शराकतदारी से गुरेज करें। आज किसी दूर के रिश्तेदार की तरफ से कोई खुशी का पैगाम मिल सकता है। शादीशुदा ज़िंदगी को खुशगवार बनाने के लिए ज़रूरी है कि आज जीवन साथी के साथ बाहर सैर व तफरीह पर निकल जाएं। आज आप ऑफिस से जल्दी घर आ सकते हैं। गाड़ी चलाते हुए ख़ास एहतियात की ज़रूरत है। आज आपका लकी नंबर 9 है। फिर 17 फरवरी 2025। आज का दिन जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा के लिए कैसा रहेगा? जेमिनी, आज आपको बैठकर आराम करने की ज़रूरत है। घर लेने या प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आज का दिन बहुत बेहतरीन है। ख़ानदानी तनाव से बचें और अपने आप को सुकून दें। ख़ानदानी परेशानियां आपको ज़हनी तनाव का शिकार कर सकती हैं। आज आपको शरीके हयात के साथ कहीं दूर सैर व तफरीह पर जाने की ज़रूरत है। अपने आप को पुरसकून रखें। आप पुरसकून रहेंगे तो आपकी ज़िंदगी बेहतरीन रहेगी। आज आपका लकी नंबर 7 है। फिर 17 फरवरी 2025। कैंसर यानी बुर्ज सरतान के लिए आज का दिन कैसा रहेगा? कैंसरियन, आज शाम को कहीं बाहर मूवी देखना या खाने पर जाना शरीके हयात के साथ आपके मामलात को और ज़्यादा खुशगवार कर देगा। माली लिहाज से आज आपको कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है, लेकिन शराकतदारों की तरफ से आपको कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। तालीमी लिहाज से आज का दिन अच्छा रहेगा। कैंसरियन, आज का दिन सफ़र करने के लिए बहुत बेहतरीन है। सफ़र आपके लिए वसीला ज़फ़र साबित होगा। आज आपका लकी नंबर 2 है। फिर 17 फरवरी 2025। आज का दिन बुर्ज असद यानी लियोज़ के लिए कैसा रहेगा? लियोज़, अपने सब्र को बरकरार रखें। आपकी मुस्तकिल कोशिश और अक्ल व फ़हम आपकी कामयाबी की ज़मानत है। आज कारोबार में ज़बरदस्त मुनाफा नज़र आता है। आज आप अपने कैरियर को बुलंदी पर देखेंगे। किसी रिश्तेदार से मुलाकात हो सकती है। मोहब्बत की ज़िंदगी शादी में बदलती नज़र आती है। आज आप अपने तमाम कामों को बेहतरीन तरीके से अंजाम देते नज़र आते हैं। बचपन के किसी साथी से मुलाकात हो सकती है। शादीशुदा अफराद के लिए आज उनको उनका शरीके हयात उनकी रूह का साथी लगेगा। आज आप लोगों का लकी नंबर 9 है। फिर 17 फरवरी 2025। आज का दिन बुर्ज वर्गो यानी सुंबला के लिए कैसा रहेगा? वर्गो, आज पुरसकून रहने का दिन है। पैसा बनाने के लिए मौके मिलते नज़र आते हैं। दिन के आखिर में गैर मुतवक्के खुशखबरी मिलेगी। आज आपको एहसास होगा कि आपके प्यारे आपसे कितनी मोहब्बत करते हैं। उन लोगों के साथ वाबस्ता हों जो देर तलक आपके साथ रहेंगे। आज आपको मुस्तकबिल के लिए प्लानिंग्स करने में आसानी होगी। जल्दबाजी से फ़ैसला करने से गुरेज करें, जिस फ़ैसले पर बाद में आपको पछताना पड़े। आज आप दुनिया का सबसे अमीर तरीन इंसान खुद को महसूस करेंगे। फिर 17 फरवरी 2025। लिब्रा यानी मुर्जबेजान के लिए आज का दिन कैसा रहेगा? लिब्रा, बहुत ज़्यादा जोश व खरोश आपको असाबी लिहाज से नुकसान पहुंचा सकता है। इससे बचने के लिए अपने जज्बात को काबू में रखें।
شادی شدہ افراد آج سسرالی رشتہ داروں سے مالی فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ بچوں کے ساتھ سخت سلوک کرنے سے گریز کریں۔ یاد رکھیں، بچوں کے ساتھ آپ کی بانڈنگ تبھی مضبوط ہو سکتی ہے جب آپ ان کے ساتھ محبت کا رویہ رکھیں۔ کام کی جگہ پر آج معاملات اچھے رہیں گے۔ ملازمت پیشہ افراد کو ساتھیوں کی مدد حاصل رہے گی۔ آج آپ کے شریک حیات کا موڈ بہت اچھا ہے۔ آج آپ کو اپنی زندگی بہت خوشگوار محسوس ہوگی۔ آج آپ کا لکی نمبر 1 ہے۔ پھر 17 فروری 2025 اسکارپیو یعنی برج عقرب کے لیے آج کا دن کیسا رہے گا؟ اسکارپیو، آج اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ اس چیز کو محسوس کریں جو آپ کو حرکت میں رکھتی ہے۔ اپنے منفی خیالات کو چھوڑیں اور اپنے اندر پازیٹیوٹی کو جگہ دیں۔ نیگیٹیوٹی آپ کے اندر خوف اور غصے کو بڑھاتی ہے۔ بیرون ملک کاروبار کرنے والوں کے لیے آج کا دن بہت بہترین ہے۔ مالی لحاظ سے آج فائدے نظر آتے ہیں۔ بچوں کے حوالے سے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے۔ آج کا دن محبت کے رنگوں میں ڈوبے رہنے کا دن ہے۔ آج اپنے محبوب کے ساتھ بہت بہترین وقت گزارتے نظر آتے ہیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ وقت بہت آئیڈیل ہے۔ آج آپ سارا دن آزاد رہ سکتے ہیں اور ٹی وی پر جتنا چاہے موویز اور پروگرام وغیرہ دیکھ سکتے ہیں۔ خاندانی تنازعات آپ کی شادی شدہ زندگی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ آج آپ کا لکی نمبر 3 ہے۔ پھر 17 فروری 2025 آج کا دن سیجیٹیریس یعنی برج قوس کے لیے کیسا رہے گا؟ سیجیٹیریس، آج کسی دوست کی مدد سے آپ کو اپنے آپ کو پہچاننے کی مدد ملے گی۔ آج آپ گھریلو اشیاء خریدنے پر پیسہ خرچ کرتے نظر آتے ہیں، لیکن ضروری ہے کہ اپنی آمدن اور خرچ میں توازن قائم کریں، ورنہ آنے والے وقت میں آپ کو مالی لحاظ سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج خاندانی افراد کے ساتھ کسی معاملے پر بحث ہو سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ بحث و مباحثے سے گریز کریں۔ آج آپ محبوب کے ساتھ آپ بہت خوبصورت وقت گزارتے نظر آتے ہیں۔ شادی شدہ افراد کی ازواجی رشتہ مضبوط ہوتا نظر آتا ہے۔ آج کا دن آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے اگر آپ اپنے آپ پر غور کریں اور اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ آپ جانتے ہیں کہ آپ کا شریک حیات آپ کے لیے فرشتہ ہے۔ آج آپ ان کا مشاہدہ کریں تو آپ کو ان کے اندر بہت ہی خوبصورت چیزیں نظر آتی ہیں۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ شادی شدہ زندگی جنت سے کم نہیں۔ آج خوش قسمت نمبر 9 ہے۔ پھر 17 فروری 2025 آج کا دن کیپریکون یعنی برج جدی کے لیے کیسا رہے گا؟ کیپریکونین، شریک حیات کے ساتھ وقت گزارنا آج آپ کے موڈ کو بہت خوشگوار کر سکتا ہے۔ آپ کی مالی پوزیشن مضبوط رہے گی، لیکن کوشش کریں کہ اپنی خرچ اور آمدن میں توازن قائم رکھیں۔ اگر آپ نے زیادہ پیسہ خرچ کر لیا تو آنے والے وقت میں آپ کو مشکل ہو سکتی ہے۔ گھر میں کسی چھوٹی موٹی تقریب کا اہتمام آپ کو خوشی دے گا، لیکن ضروری ہے کہ اس تقریب میں آپ بھی شرکت کریں۔ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اچھے دنوں کا انتظار کریں۔ اپنے جسم کو مستقل طور پر کام کرنے کے لیے ریچارج کرتے رہیں۔ آپ اپنے معاملات میں اپنے دوستوں کی مدد لے سکتے ہیں۔ اس سے آپ کے حوصلے بلند ہوں گے اور آپ کو اپنے منزل کے حاصل کرنے میں آسانی رہے گی۔ آج آپ ذہنی طور پر پرسکون نظر آتے ہیں۔ وقت کی کمی کی وجہ سے آپ اور آپ کی محبت کے ساتھی کے مابین کچھ فاصلہ آ سکتا ہے۔ آج آپ کا لکی نمبر 8 ہے۔ پھر 17 فروری 2025 ایکویریس یعنی برج دلو کے لیے آج کا دن کیسا رہے گا؟ ایکویریس، دوستوں کے ساتھ شام خوشگوار ہوگی، لیکن ضرورت سے زیادہ کھانے اور مشروبات پینے سے گریز کریں۔ کسی بھی ایسے اقدام پر عمل نہ کریں جو بعد میں آپ کے لیے مشکل ہو۔ آج کسی تجربہ کار شخص کے مشورے کے بغیر مالی نقصان ہو سکتا ہے۔ رشتہ داروں کے لیے مختصر سفر آج آپ کے روزانہ کے مصروف شیڈول سے راحت اور آرام کا لمحہ لاتا ہے۔ آپ اپنی زندگی کی جدوجہد کو اپنے ساتھی کے ساتھ بانٹنا چاہیں گے تو آپ کی زندگی کی پریشانیاں کم ہو جائیں گی۔ آج دفتر میں آپ کو کسی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ کے پاس فارغ وقت ہے تو اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا استعمال کر کے کچھ نیا کریں۔ یہ چیز آپ کو ذہنی طور پر بہت پرسکون کر دے گی۔ آج آپ کا لکی نمبر 6 ہے۔ پھر 17 فروری 2025 آج کا دن پائسس یعنی برج حوت کے لیے کیسا رہے گا؟ پائسس، آج ہیلتھ کے حوالے سے کسی مسئلے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کوئی بڑا منصوبہ
آپ کی توجہ اپنی جانب مبذول کروائے گا۔ کوئی بھی سرمایہ کاری کرنے سے پہلے کسی ایسے شخص کی رائے لے لیں جس کو کاروباری لحاظ سے زیادہ سمجھ بوجھ ہو۔ خاندانی تناؤ کو آپ کی زیادہ توجہ کی ضرورت ہے۔ آپ کی صلح جوئی کی کوشش سے گھریلو معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ اپنی زندگی کو ضائع ہونے سے بچائیں اور اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین وقت گزاریں۔ محبت کے معاملات آج 50-50 نظر آتے ہیں۔ خط و کتابت کو دیکھ بھال کے ساتھ سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے شریک حیات کی طرف سے توجہ کا فقدان رہے گا، لیکن دن کے اختتام پر آپ کا شریک حیات آپ کے لیے کچھ نیا کرے گا جو آپ کو خوش کر دے گا۔ آج لکی نمبر 4 ہے۔